बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुरान मजीद और दीन इस्लाम एक ज़ाब्ता हयात है, ज़ाब्ता अखलाक है। इसमें ज़िंदगी बसर करने के तौर व तरीके बताए गए हैं और अंबिया अलैहिस्सलाम की सुन्नत तैयबा से इंसान को बहुत बड़ी रहनुमाई मिलती है। जहाँ कुरान करीम एक बहुत बड़ा हमें इल्म अता करता है, वहाँ हिकमत और दनाई के हवाले से भी हमें एक बहुत बड़ा रास्ता अता करता है। और अंबिया अलैहिस्सलाम भी तशरीफ़ लाए तो हिकमत अता की। ख़ुसूसन हज़रत लुक़मान का ज़िक्र जो है वो हिकमत के हवाले से कुरान करीम में किया जाता है कि उन्होंने दुनिया को हिकमत अता की। इस वक्त दूसरी पोलियो मुहिम रवां साल में जारी हो चुकी है, जो कि 3 मार्च तक रहेगी। इस पोलियो मुहिम की वजह से हमारे मुल्क अजीज पाकिस्तान से पोलियो का खात्मा हुआ। इससे पहले जो पोलियो का शिकार हो चुके, उनकी ज़िंदगी का ज़रा मुशाहिदा कीजिए कि उनका उठना बैठना हत्ता कि गुफ्तगू करना कितना मुश्किल है। सफ़र नहीं कर सकते, अपने हाथों से खाना तनावल नहीं कर सकते, अपने हाथों से वुज़ू करना उनके लिए मुश्किल है। तो मैं अपने हुब्बुल वतन पाकिस्तानियों से ये अर्ज़ करूँगा कि प्लीज़ खुदारा पंजाब, सिंध, बलोचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा में, कश्मीर, गिलगित स्कर्दू तक ये मुहिम जारी है। आप जितने भी मेडिकल के ऑफिसर, डॉक्टर साहबान आप तक पहुँचें, उनसे तामन फरमाएं और अपने बच्चों को पोलियो के कतरे जो हैं वो पिलाएं। 5 साल तक के बच्चों के लिए पोलियो के कतरों का पिलाना लाजिम है, ज़रूरी है, ताकि बच्चे जो हैं इस माजूरी से बच सकें। उम्मीद करता हूं कि पाकिस्तानी आवाम इस मुहिम में साथ देगी। वेलकम बैक। कौमी असम्बली का इजलास कल सुबह 10 बजे तलब कौमी असम्बली सेक्रेटेरिएट ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया। कौमी असम्बली का इजलास कल सुबह 10 बजे होगा। कौमी असम्बली सेक्रेटेरिएट ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया। नून लीग ने पार्लिमानी पार्टी इजलास में अहम फैसलों की मंजूरी दे दी है। इसी हवाले से मजीद तफसीलात ऑन चिराजी से जानते हैं। ऑन आगाह कीजिएगा। कौमी असम्बली के इजलास के हवाले से जो कानूनी पेचीदगी थी, ये एक डेडलॉक नज़र आ रहा था, वो ख़त्म हुआ है और अब बाकायदा तौर पे कौमी असम्बली सेक्रेटेरिएट ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया है कि कल 10 बजे कौमी असम्बली का इजलास होगा, जिसमें 9 मुंतखब अरकान जो हैं वो हलफ उठाएंगे। इससे पहले सदर ममलिकत आरिफ अलवी ने जो समरी भिजवाई गई थी उनको कौमी असम्बली का इजलास तलब करने की, उस एडवाइस को 4 दिन तक अपने पास रखा और फिर वापस भेज दिया। अब जबकि कौमी असम्बली की सेक्रेटेरिएट की जानब से ये नोटिफिकेशन जारी किया गया है, तो अब कल इजलास होने जा रहा है। इस हवाले से जो हुकूमती इत्तेहाद मुमकिन तौर पे बनने जा रहा है, जिसमें नून लीग है, पीपल्स पार्टी है, MQM और दीगर जमातें हैं, उन्होंने अपने तमाम जो कैंडिडेट्स हैं उनको हतमी शक्ल दे ली है। आज नून लीग की पार्लिमानी पार्टी के इजलास पार्लियामेंट में हुआ, जिसमें मंजूरी दी गई कि शहबाज शरीफ ही उस फैसले की तौसीक की गई जो उनकी नामजदगी थी कि वही वज़ीर आज़म होंगे। साथ में सरदार रियाज सादक जो हैं वो स्पीकर कौमी असम्बली होंगे। डिप्टी स्पीकर का फैसला आज नवाज शरीफ की जानब से जो पीपल्स पार्टी और नून लीग के 9 मुंतखब MNAs को इशाया दिया गया है उसमें तय किया जाएगा। रात 8:30 बजे एक मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस भी होगी नून लीग और पीपल्स पार्टी की पंजाब हाउस में। तो ये अब तय कर लिया गया कि किस अंदाज में हिकमत अमली बनाई जाएगी और कल किस अंदाज में सेशन चलाया जाएगा। दूसरी जानब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, जिसके जो हमायत याफ्ता अरकान थे वो सुन्नी तहरीक के ज़रिए पार्लियामेंट में मौजूद है, उनका इजलास भी आज पार्लिमानी पार्टी का हुआ है और उन्होंने ये उमर अयूब के नाम की एक तौसीक की है बतौर वज़ीर आज़म उम्मीदवार के लिए, और साथ ये कहा है कि हम भरपूर आप तमाम पर तफसीलात से आगाह कर रहे थे, बहुत शुक्रिया आपका। आगे बढ़ते हुए आपको अहम खबर दें कि मुल्क की मईशत के लिए अच्छी खबर आ गई। चीन ने पाकिस्तान का $2 अरब का कर्ज रोल ओवर कर दिया है। ज़राए वज़ारत ख़जाना के मुताबिक पाकिस्तान ने चीन से $2 अरब 7.1% शरह सूद पर उधार लिए हुए हैं। पाकिस्तान को ये रकम मार्च के आखिरी हफ्ते में वापस करना थी। पाकिस्तान ने गुज़श्ता साल रोल ओवर पर लिए कर्ज पर सूद की मद में 26.6 अरब रुपए अदा किए। इसी पर मजीद तफसीलात जान लेते हैं सजाद काज़मी से। जी सजाद, बताइएगा इस हवाले से। बिल्कुल ऐसा ही है। मुल्क की मईशत के लिए अच्छी खबर है कि रोल ओवर करने का जो फैसला है वो चीन ने कर लिया है।
गुज़िश्ता माह पाकिस्तान की तरफ से चीन को दरख्वास्त की गई थी कि $2 अरब जो कि पाकिस्तान को मार्च के आखिर में वापस करने हैं, वो रोल ओवर किए जाएँ, और बिलाकर चीन की तरफ से अब ये मंजूरी दे दी गई है। और इस तनाज़ुर में गुज़िश्ता साल पाकिस्तान ने जो कर्जे लिए हैं उस पर सूद की अदायगियों की मद में तकरीबन 26.6 अरब जो हैं वो वापस किए गए हैं। इसी तरह इस साल के आखिर तक पाकिस्तान को तकरीबन $12 अरब सदाई जो है वो रकम वापस करनी है। उसमें दोस्त ममालिक भी शामिल हैं और फाइनेंशियल मुख्तलिफ इंस्टीट्यूशन भी शामिल हैं। तो अब इस तनाज़ुर में चीन की तरफ से जो कि पाकिस्तान को $2 अरब दिए थे, जिस पर पाकिस्तान ने सूद की मद में तकरीबन 7.1% जो है वो देना था, उस वक्त रोल ओवर करने का जो है वो फैसला कर लिया गया। जी शुक्रिया सजादा, आपने आगाह किया। नई हुकूमत सियासी इस्तेहकाम लाएगी, कायद नून लीग नवाज शरीफ को यकीन। पार्लिमानी पार्टी इजलास से कबल मीडिया से गुफ्तगू में बोले, दुआ है हर असेंबली अपनी मुद्दत पूरी करे, सियासी अदम इस्तेहकाम जरूर खत्म होगा, मसला नहीं है, नई हुकूमत मईशत को भी ठीक करेगी, सब बेहतर होगा। असेंबली अपना टेन्योर मुकम्मल करे, हर सेनेट अपना टेन्योर मुकम्मल करे, कोई मसला नहीं है। इंशाल्लाह गवर्नमेंट इकॉनमी को भी ठीक करेगी, तो इकॉनमी के साथ सारे ही मामले जुड़े हुए हैं। कायद नून लीग नवाज शरीफ की ज़ेर सदारत पार्लिमानी पार्टी की बैठक, शहबाज शरीफ के बतौर वज़ीर आज़म और अयाज सादिक को बाज़ाब्ता स्पीकर नामजद कर दिया गया। इजलास में पार्टी और मुल्क के लिए खिदमात पर नवाज शरीफ को खिराज तहसीन पेश किया गया। पार्लिमानी पार्टी इजलास में शहबाज शरीफ को भी मुल्क को डिफ़ॉल्ट से बचाने पर खिराज तहसीन पेश किया गया। अवाम की फलाह बहबूद के लिए तरक्याती कामों पर पार्लिमानी पार्टी में रोशनी डाली गई। इजलास में फैसला हुआ कि डिप्टी स्पीकर के लिए पीपल्स पार्टी के साथ बाहमी मुशावरत से फैसला होगा। इत्तेहादी जमातों के साथ मुश्तरका इजलास और इशाइया पंजाब हाउस में होगा। लीगी रहनुमा ख्वाजा आसिफ कहते हैं कि 9 मई में मुलविस लोगों के साथ हिसाब किताब होना चाहिए। नैब और दीगर इदारों के जरिए मियां साहब और कारकुनान के साथ बहुत कुछ हुआ। 9 मई को तो रियासत पाकिस्तान को चैलेंज किया गया। सदर मुमलिकत ने 2 बार आइन की खिलाफ वर्जी की है। सदर डॉक्टर आरिफ अलवी पर आर्टिकल 6 के तहत उजरदारी का मुकदमा चलना चाहिए। अतातारर कहते हैं डिप्टी स्पीकर के लिए पीपल्स पार्टी के साथ बाहमी मुशावरत से फैसला किया जाएगा। वजारत के हवाले से ना ख्वाहिश है ना कभी इजहार किया, पार्टी जो जिम्मेदारियां सौंपेगी उनको निभाऊंगा। गवर्नर बलूचिस्तान के लिए पार्टी क़यादत जल्द फैसला करेगी। मई को जो इस मुल्क की इस रियासत की असास को चैलेंज किया गया था, उसका ज़रूर कोई हिसाब तो ज़रूर होना चाहिए। अगर बगैर हिसाब किताब के आप 9 मई के वाक़यात को छोड़ देंगे तो ये आने वाले वक्तों में जो है लोगों को इनकरेज करने वाली बात है। इंशाल्लाह ताला वो पीपल्स पार्टी के साथ आज हमारी शाम को मुश्तरका तौर पे जो हमारे एलाइज हैं, जिसमें पीपल्स पार्टी है, जिसमें IPP है, जिसमें MQM है, जिसमें बाप है, उनके साथ आज हमारी शाम को मुश्तरका तौर पे एक डिनर होगा। तो जो पार्टी जिम्मेदारी देगी इंशाल्लाह ताला। अच्छा सर, और अब आपको बराह रास्त ले चलते हैं कराची, जहां पर वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह ने वज़ार कायद पर हाज़िरी दी और इस वक्त वो मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं। वो बहुत खुशकिस्मत भी समझता हूँ और अल्लाह ताला के शुक्रगुज़ार हूँ और पार्टी लीडरशिप का शुक्रगुज़ार हूँ कि उन्होंने मुझे दोबारा तीसरी बार इस सूबे के वज़ीर आला की हैसियत से नॉमिनेट किया। मैं अपने असेंबली मेंबर्स के शुक्रगुज़ार हूँ जिन्होंने मुझे वोट दे के कामयाब किया। बहुत मुश्किल सफ़र है जो हम काम छोड़ के गए थे। ख़ास तौर पे आपको याद होगा 2022 का जो सैलाब आया था, उसके आफ्टर इफ़ेक्ट्स अभी तक हैं। उनके लिए ख़ास तौर पे चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब की हिदायत है कि उन लोगों को हमने जल्द बहाल करना है। उसके साथ साथ मेरा यही प्रोग्राम है कि जो हमारा मंशूर है, जो 10 नुकात हैं चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब के, उन पे हमने काम करना है। और एक और जो टास्क दिया गया है वो है ख़ास तौर पे पीने का पानी। उसके लिए पूरे सिंध के लिए जो मसले हैं उनको हल करना है। इंशाअल्लाह ताला कोशिश करूँगा, जल्द अपनी टीम भी बना लूँगा कायदीन की मुशावरत के बाद, और हमारी कोशिश यही होगी कि हम इस सूबे की खिदमत करें। इस सूबे के अवाम ने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की खिदमत को सराहा है और वो आपको इलेक्शन के रिज़ल्ट में पता चल गया है। हमने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने सबसे ज़्यादा सीटें किसी भी इलेक्शन में और सबसे ज़्यादा वोट इन 2024 के इलेक्शंस में लिए हैं। और मैं आपको बारहा ये जिक्र करता था जब भी
آپ دوستوں سے بات ہوتی تھی کہ انشاءاللہ تعالی ہم نے سندھ کے لوگوں کی خدمت کی ہے اور سندھ کے لوگ دیکھ رہے ہیں کہ کون ان کے دکھ سکھ میں ان کے ساتھ ہوتا ہے، کون ان کی فلاح بہبود کے لیے کام کر رہا ہوتا ہے۔ لیکن اب جو انہوں نے اتنا بڑا مینڈیٹ ہمیں دیا ہے تو ہمارے اوپر ذمہ داری بھی اسی حساب سے بڑھ گئی ہے، اور میری کوشش یہی ہوگی کہ میں اپنی ٹیم کے ساتھ چیئرمین بلاول بھٹو زرداری اور صدر آصف علی زرداری صاحب کی رہنمائی میں ان لوگوں کی امیدوں پہ پورا اتروں جنہوں نے ہمیں اتنی کامیابی دی ہے۔ ایک چیز اور بتا دوں کہ بس وہ دفتر میں آتے ہی لگتا ہے کہ رب کو انتظار تھا۔ ایک طوفانی بارشوں کا سلسلے کی پیش گوئی ہے، اس سلسلے میں بھی میں نے ہدایات انتظامیہ کو دیں، اور کل صبح میری پہلی میٹنگ اسی سلسلے میں ہوگی، جو کہ میں محکمہ موسمیات، ایڈمنسٹریشن، ہماری ڈیزاسٹر مینجمنٹ والے لوگ، KMC، میئر صاحب ملک میں نہیں ہیں اس وقت لیکن وہ بھی جوائن کریں گے۔ آن لائن ہمیں ڈپٹی میئر ہیں موجود، وہ ہوں گے موجود، اور اس کے ساتھ ساتھ اپنے الیکٹرک والوں کو بھی بلایا ہے تاکہ کوشش یہ ہو کہ لوگوں کو تکلیف کم سے کم ہو۔ ترجیحات پیپلز پارٹی کے 15 سال بعد بھی وہی ہیں، امن و امان کی صورتحال 15 سال پہلے بھی امن و امان کی صورتحال پیپلز پارٹی سندھ حکومت کی ترجیح رہی ہے، آج بھی ترجیح وہی ہے۔ وجہ کیا ہے؟ پنجاب کا وزیر اعلیٰ آتا ہے تو اس کی ترجیحات بدل جاتی ہیں، صفائی کا نظام سلسلہ شروع کیا جاتا ہے، سڑکیں اور دیگر تعمیرات کے اعلان ہوتے ہیں، لیکن آپ آتے ہی امن و امان کی صورتحال پر۔ آپ کو جہاں میں کھڑا ہوں نا، قائد اعظم محمد علی جناح کی تقریر یاد ہے 11 اگست کی؟ اگر آپ کو یاد نہیں تو میں بلا دیتا ہوں۔ انہوں نے کہا تھا ہر حکومت کی اولین ترجیح ہوتی ہے صوبے کا لا اینڈ آرڈر۔ تو ہم تو قائد اعظم کے اصولوں پہ چل رہے ہیں، اور میری سب سے بڑی ذمہ داری وہ ہے، اور باقی چیزیں بھی ذمہ داریوں میں آتی ہیں، اور یہ سارے کام مجھے ایک اور جگہ بھی ہوا تھا کہ اللہ کا شکر ہے کوشش ہم کرتے رہے ہیں۔ لا اینڈ آرڈر سچویشن 2008 میں جو تھی اس کے مقابلے میں 2024 میں بہت بہتر ہے، لیکن ابھی بھی ہم جو ہے اس سے غافل نہیں اپنی رسپانسبلٹی سے۔ باقی جو چیزیں ہیں ترجیحات کی، جیسے میں نے بتایا آپ کو کہ جو 10 نکات ہیں، اور یہ تو آن گوئنگ چیزیں ہیں جو ہونی ہوتی ہیں، لیکن میں دوبارہ کہوں گا کسی بھی حکومت کی اولین ترجیح امن و امان ہوتا ہے۔ صاحب آپ جب آئے تھے 2016 میں تو آپ نے ایجوکیشن اور ہیلتھ میں ایمرجنسی نافذ کی تھی، لیکن حال ابھی تک جوں کا توں ہے، تو ان چیلنجز کو کس طرح نمٹیں گے؟ اس کے علاوہ کراچی آپ کے پاس ہے، ایک ہی کراچی ہے سب سے بڑا شہر، اس میں اسٹریٹ کرائم، زندگی غیر محفوظ، یہ معاملات کیسے کوئی ہنگامی؟ سب سے پہلے تو بالکل صحیح کہہ رہے ہیں، ہیلتھ اور ایجوکیشن میں ایمرجنسی بھی لگائی تھی، اور میں نے اس وقت منسٹرز کو پاورز بھی دیے تھے سارے، اور ابھی بھی وہ پاورز کنٹینیو کروں گا، اور دیکھیں اس سے بہتری آئی ہے، خاص طور پہ ہیلتھ کے شعبے میں۔ تو اب پوری دنیا اس بات کو ایڈمٹ کرتی ہے کہ جو سندھ صوبے کے اندر ہیلتھ کی فیسلٹیز ہیں وہ پورے پاکستان میں کہیں نہیں ہے، پورے پاکستان سے لوگ سندھ میں علاج کرانے آتے ہیں۔ ایجوکیشن کے اندر بھی ہم نے خاطر خواہ بہتری لائیں، لیکن ابھی تک ہم جیسے آپ مطمئن نہیں، ہم بھی مطمئن نہیں ہیں اس سے، اور انشاءاللہ تعالی ایک نئے جذبے کے ساتھ ہم اس پہ لگیں گے، اور کہ ایجوکیشن کے جو ایشوز ہیں ان کو بھی تیزی سے ریزالو کریں۔ اس کے بہت ساری وجوہات ہیں، لیکن آپ کو یاد ہوگا کہ ہماری ٹرم ختم ہونے سے کچھ عرصہ پہلے 50,000 سے اوپر ٹیچرز، ہم نے جو سب سے بڑا پرابلم تھا کہ میرٹ پہ ٹیچرز بھرتی کرنا جو کہ بچوں کو پڑھا سکیں، وہ ہم کر کے گئے تھے، اور اس کا انشاءاللہ تعالی فرق نظر آئے گا۔ کامران پہ اچھا اس کے بعد سب میں سب کو یہ دو کر لیں، پھر آپ اور جمالی صاحب۔ اس وقت لوگ بھی یہ توقع کر رہے ہیں، آپ کی MPs بھی، کہ کیبنٹ آپ اپنی کب بنائیں گے؟ اس مرتبہ تھوڑی تاخیر ہوئی، ہم ہمیشہ دیکھتے رہے، لیکن کیا اس کی کوئی خاص وجہ، اور کب تک کیبنٹ آ جائے گی؟ انشاءاللہ جلد آ جائے گی۔ میں نے آپ سے بتایا ہے کہ ضرور جو قائدین ہیں ان سے مشورے کے بعد ہی کیبنٹ بنتی ہے، اور اس وقت
آپ کو پتہ ہے کہ چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب، صدر آصف علی زرداری صاحب دونوں قومی اسمبلی کے ممبر منتخب ہوئے ہیں اور وہ دونوں اسلام آباد میں موجود ہیں. کل انشاءاللہ تعالی ان کے حلف برداری ہوگی اور اس کے بعد ان کا جو پروسیس ہے اسپیکر چننا ہے تو وہ 2-3 دن تھوڑے مصروف ہیں اور اس وجہ سے میں انتظار کر رہا ہوں کہ ان سے صلاح مشورہ ہو جائے تو جلد کیبنٹ ہو جائے گی. لیکن کام نہیں رکے گا، کام چلتا رہے گا. میں 1 مین آرمی ہوں. ایک منٹ، میں اس کے بعد ادھر آ رہا ہوں نا، 2 سے مجھے نہیں آج صرف بریانی یا ٹینٹ پہ گزارا کریں گے یا نیچرل پانی کے روٹس بنا کے اس کو مستقل کوئی حل کریں گے. میں دیکھیں اس کا جواب اتنا آسان نہیں ہے کہ میں ادھر بیٹھ کے دے سکوں. ابھی ہم آ رہے تھے نا، میں 7 شریف گیا تھا، خورشید جونیجو صاحب ہیں وہ بات کر رہے تھے اور ہم نے ادھر مکیش بھی میرے ساتھ ہے چاولہ، اور ادھر بات ہوئی کہ 7 آپ نے دیکھا ہوگا آپ دوستوں نے، ایک طرف منچر جھیل ہے دوسری طرف دریا ہے، بیچ میں کوئی 7-8 کلومیٹر کا پیسیج ہے. لیکن ادھر سے پانی نکالنا جب برسات کا پانی اتنا آتا ہے اور وہ سارا منچر میں جمع ہوتا ہے وہ تبھی پاسبل ہے کہ اگر دریا پانی لے. چائے چینل اس وقت ہم نے جو ہم کام کر کے گئے تھے ورلڈ بینک کے ساتھ مل کے وہاں کام کیے اور اسی طریقے سے بدین کے اندر بھی کام کیے. لیکن بدین میں بھی مسئلہ یہ ہے کہ اگر سمندر فیوریبل ہوتا ہے تو وہ پانی نکال سکتے ہیں. تو یہ کچھ ٹیکنیکل ایشوز ہیں لیکن ہم ان کے اوپر ہیں انشاءاللہ تعالیٰ. یہ موسمیاتی تبدیلی کی وجہ سے جو نیا ایک پورا انوائرمنٹ کریٹ ہو گیا ہے اس کو اسی طریقے سے ٹیکل کرنا پڑے گا اور اس پہ ہم نظر رکھ رہے ہیں. آپ کو اپنی اسپیڈ بڑھانی پڑے گی. 15 سال ہو گئے، بہت سلو آپ کی اسپیڈ ہے. کپتان کو آپ نے دیکھ لیا ہے، وہ سونامی کی طرح آتا جا رہا ہے. تو دوسرے صوبوں میں مسلم لیگ نون کے ساتھ اس نے کیا کیا، KPK میں کیا ہوا. تو آنے والے وقتوں میں اگر آپ نے اسپیڈ نہیں بڑھائی تو آپ کو نقصان. بہت شکریہ آپ کے مشورے کا، انشاءاللہ تعالیٰ کوشش کروں گا. میں اس کی بات لے رہا ہوں. آج صبح آپ نے ایک بڑا زبردست فیصلہ کیا کہ اسلحے کی نمائش نہیں ہوگی شہر میں، لیکن آپ کے اسی فیصلے کے بعد ساحل تھانے کی حدود میں ایک باقاعدہ سرے عام روڈ پہ لوگوں نے فائرنگ کی ہے گاڑیوں میں کھڑے ہو کر. باقاعدہ آپ کے اس اعلان کے بعد یہ آپ کا استقبال ہے یا آپ کے رٹ کو چیلنج کیا گیا ہے؟ انشاءاللہ تعالیٰ ان کو نپٹ لیں گے. مجھے نہیں پتا بھی میں تھا باہر اور کچھ میں، لیکن جو بھی ہوگا ایشو. جی شاہ صاحب، یار گورنر سوال کی آڈیو لیک ہو گئی ہے، آپ کے پیپلز پارٹی کو تنقید کا نشانہ بنا رہے ہیں کہ پیپلز پارٹی نے ان کا راستہ روکا ہے، کوئی رکاوٹ کھڑی کی ہے. وہ چاہتے ہیں کہ پیپلز پارٹی میں نے سنی نہیں ہے ابھی تک آڈیو لیک اگر کوئی ہوئی ہے. لیکن ہم راستہ روکنے والے کون ہوتے ہیں؟ وزیر اعظم الیکٹ ہو جائیں گے کچھ دنوں میں اور ان کی ثوابدید ہوتی ہے کہ وہ صدر سے کنسلٹیشن کے بعد اور انشاءاللہ جلد صدر آصف علی زرداری حلف لیں گے اس ملک کے صدر کا، تو وہ اپنی مشاورت سے جو بھی کرنا ہوگا کر لیں گے. شاہ صاحب، آپ نے امن امان کے حوالے سے اجلاس کیا ہے، 25,000 اہلکار بھرتی کرنے کے حوالے سے بھی ہدایت کی ہے. بھرتیاں کی جاتی ہیں مگر امن کی صورتحال آج بھی پہلے سے بہتر نہیں ہو رہی. بدامنی کچا پھر وہ جل رہا ہے. اسی طرح آپ نے 2 ارب روپے تھانوں کی ریہیبلیٹیشن کے لیے دیے مگر صوبے کے 25,000 کے قریب اسکول آج بھی جو ہیں وہ تعمیر اور مرمت کے منتظر ہیں. تو ان کے حوالے سے کب رقم جاری؟ سب سے پہلے تو ان کے لیے ہم جانے سے پہلے ہی جو سکولز تھے ہمارے تقریباً 50% سکولز ڈیمیج ہوئے ہیں، ان کے لیے ہم نے فیڈرل گورنمنٹ اور ورلڈ بینک کے ساتھ جو ڈفرینٹ سکیمز ہیں وہ پیسے سارے اویلیبل کر کے گئے. تو یہ کہنا کہ نہیں ہے وہ ہیں، ان پہ ہم نے دیکھنا ہے کہ کام انفارچونیٹلی اب وہ کسی اور دن میں ڈیٹیل میں آپ کو بتاؤں گا. جو پہلے دن ہی مجھے پتہ تو تھا جو خبر، لیکن اس وقت ہم کہہ نہیں سکتے تھے. بلکہ میں آپ کو کہہ دیتا ہوں، ابھی میں نے 1-2 پریس کانفرنسز آپ کو یادیں کی ہوں گی تو الیکشن کمیشن ناراض ہو گیا تھا میرے سے. اور کیا کریں بھی الیکشن ان کے سپرویژن میں لڑنا، تو میں یہ جواب تو دے دوں تو کچھ کہہ نہیں سکتا تھا زیادہ. اب وہ کھل کے بتاؤں گا کہ کس طریقے سے ڈیولپمنٹ کو روکا گیا اور وہ ساری اسکیمز جو پیپلز پارٹی چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب کی کوشش سے اپروو ہوئی تھی ان کو کیسے روکا گیا، وہ آپ کو ڈیٹیل میں بتاؤں گا. آخری سوال امن و امان کا میں جواب دے چکا ہوں 2 بار. آخری سوال بات کہی کہ پیپلز پارٹی کی جو قیادت ہے انہوں نے مسلم لیگ نون کو یہ کہا ہے کہ MQM کا کراچی میں مینڈیٹ 100% جعلی ہے. تو کیا آپ کو لگتا ہے اچھا میری بات سنیں
آپ مجھے کہہ رہے ہیں کہ مصطفیٰ کمال نے کہا ہے کہ مسلم لیگ نے انہیں کہا ہے کہ پیپلز پارٹی نے. پھر ایسی مفروضوں میں بات نہیں ہوتی. میں معافی مانگتا ہوں. کراچی میں وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کی مزار قائد کے باہر میڈیا سے گفتگو. انہوں نے کہا گڑی خدا بخش جا کر شہداء کے مزار پر حاضری دی ہے. وزیر اعلیٰ منتخب کرنے پر تمام اراکین اسمبلی کا مشکور ہوں. سیلاب متاثرین کی بحالی اور ترجیحی بنیادوں پر اس کے اوپر کام کریں گے. پیپلز پارٹی کے منشور پر عمل درآمد کے لیے کام کریں گے. مراد علی شاہ کا مزید کہنا تھا کہ پینے کے پانی کی فراہمی پر بھی کام کیا جائے گا. بریک کے بعد آپ کو بتائیں گے کہ بلوچستان اسمبلی کے 57 نو منتخب اراکین نے رکنیت کا حلف اٹھا لیا. رکن بلوچستان اسمبلی زمر خان اچکزئی نے اراکین سے حلف لیا. اسمبلی سیکریٹریٹ کے مطابق اسپیکر جان محمد جمالی علالت کے باعث اجلاس میں شرکت نہیں کر سکے، اس لیے گورنر بلوچستان کی جانب سے نو منتخب رکن صوبائی اسمبلی زمر خان اچکزئی کو پریزائڈنگ نامزد کیا گیا. جام کمال خان، صادق سنجرانی، سردار اختر مینگل اور سرفراز بگٹی حلف برداری کے لیے اسمبلی نہیں پہنچے. مختاری، سالمیت، استحکام، یکجہتی اور خوشحالی کی خاطر انجام دوں گا کہ میں اسلامی نظریہ کو برقرار رکھنے کے لیے کوشاں رہوں گا جو قیام پاکستان کی بنیاد ہے، اور یہ کہ میں اسلامی جمہوریہ پاکستان کے دستور کو برقرار رکھوں گا اور اس کا تحفظ اور دفاع کروں گا. اللہ تعالیٰ میری مدد اور رہنمائی فرمائے. آمین. بلوچستان کے 9 منتخب اراکین صوبائی اسمبلی نے حلف اٹھا لیا. اسپیکر اور ڈپٹی اسپیکر کے انتخاب کا عمل کل مکمل کیا جائے گا. تازہ ترین صورتحال کے حوالے سے مزید اپڈیٹس جانتے ہیں بیورو چیف کوئٹہ عبدالغنی کاکڑ سے، جو کہ اس وقت ہمارے ساتھ براہ راست موجود ہیں. عبدالغنی کاکڑ، آگاہ کیجیے گا کل کتنے بجے اجلاس طلب کیا گیا ہے اور کون سے اراکین کو نامزد کیا گیا ہے اسپیکر اور ڈپٹی اسپیکر کے لیے؟ دیکھیں، کل اسمبلی کا جو اجلاس ہے وہ بھی 3 بجے ہی طلب کیا گیا ہے، جس طرح آج 3 بجے طلب کیا گیا تھا. اس کے لیے جو اسپیکر اور ڈپٹی اسپیکر کے لیے جو مختلف تجاویز سامنے آئی ہیں، نون لیگ کی جانب سے، چونکہ اس فارمولے کے تحت جب یہ حکومت سازی کے لیے فارمولہ طے کیا جا رہا تھا تو اس وقت یہ پلان بنایا گیا تھا کہ جو اسپیکر کا عہدہ ہوگا وہ صوبائی اسمبلی کے اسپیکر کا عہدہ وہ مسلم لیگ نون کو دیا جائے گا. تو مختلف جو تجاویز سامنے آئی ہیں بلوچستان میں اس عہدے کے لیے، ان میں سب سے زیادہ جو کنسنسس پایا جاتا ہے وہ سابق جو اسپیکر ہیں بلوچستان کی جو رہی ہیں راحلہ حمید درانی، ان کے نام پر زیادہ اتفاق رائے سامنے آیا ہے. جبکہ اسی طرح ڈپٹی اسپیکر کا جو عہدہ ہے اس کے لیے گولا جو ہے ایک کینڈیڈیٹ ہیں یہاں پہ بلوچستان اسمبلی کی، ان کے بارے میں یہ بتایا جا رہا ہے کہ غزالہ جو گولا ہے وہ ڈپٹی اسپیکر کے عہدے کے لیے ان کو نامزد کیا گیا ہے پاکستان پیپلز پارٹی کی جانب سے. تو کل جب یہ اجلاس ہوگا اس کے دوران یہ جو دونوں عہدے ہیں ان پر چناؤ عمل میں لایا جائے گا. آج 65 کے ایوان میں بلوچستان اسمبلی میں صرف 57 اراکین جو تھے انہوں نے حلف اٹھایا، جبکہ 8 اراکین ایسے تھے جن کی حلف برداری نہیں ہو سکی، کیونکہ کچھ جو کینڈیڈیٹ جو اراکین اسمبلی تھے وہ تو ایسے تھے کہ ان کی کچھ وجوہات تھی جن کی وجہ سے وہ نہیں آ سکے. لیکن 5 اراکین ایسے تھے جن میں سردار اختر مینگل بھی شامل ہے، جام کمال بھی شامل ہے. وہ صوبائی اسمبلی کی جو نشستیں ہیں ذرائع کے مطابق اس پہ وہ انٹرسٹڈ نہیں تھے، اور وہ چاہ رہے ہیں کہ قومی اسمبلی کے جو نشستیں جن پہ وہ کامیاب ہوئے ہیں لسبیلا اور خزدار کی، اس پہ وہ حلف اٹھائیں گے. اسی طرح پھر جو زیارت اور سنجاوی کی صوبائی اسمبلی کی ایک نشست ہے جس پہ نور محمد دمڑ نامی جو کینڈیڈیٹ کامیاب ہوئے تھے مسلم لیگ نون کے، اس پہ بھی کچھ تحفظات سامنے آئے تھے مبینہ داندلی کے حوالے سے. تو اطلاعات یہ ہیں کہ اس سیٹ پر جو ہے 29 تاریخ کو یعنی کل وہاں پہ 11 مختلف جو پولنگ سٹیشنز ہیں وہاں پہ ان پر ری پولنگ ہوگی، اور اس کے بعد جو ہے جو نتائج ہیں وہ سامنے لائے جائیں گے. جبکہ اسی طرح نصیر آباد ڈویژن کی ایک نشست ایسی ہے جس پہ وہاں پہ کچھ اعتراضات تھے، اور پھر اسی طرح ہب میں بھی ایک صوبائی اسمبلی کی نشست ایسی ہے جہاں پہ ری کاؤنٹنگ ہونی ہے، اور اس کے بعد ہی یہ جو صورتحال ہے وہ واضح کی جائے گی.
अच्छा अब्दुल गनी काकड़, चूंकि कल 3 बजे जैसे कि आप बता रहे हैं कि इजलास तलब किया गया है, तो उसके लिए स्पीकर और डिप्टी स्पीकर के जो कागजात नामजदगी हैं, क्या उनकी जांच पड़ताल मुकम्मल कर ली गई है? और एक अहम सवाल ये कि सरदार अख्तर मैंगल ने सेनेट की नशिस्त से जो है वो इस्तीफ़ा दिया है, बलूचिस्तान की सियासत में अहम समझे जाते हैं, क्या उनको भी कोई अहम ओहदा मिलने का इम्कान है? देखें, सरदार अख्तर मैंगल बलूचिस्तान नेशनल पार्टी जो है वो तो इस वक्त उस 4 जमाती इतिहाद का हिस्सा है जो कि इंतखाबी जो नताइज हैं उनको मुस्तरद कर चुकी है, और उनका ये मौक़िफ़ है कि ये जो नताइज हैं वो दुरुस्त नहीं हैं, और फार्म 45 के तहत जिस तरह लोगों को नताइज मिलने चाहिए थे वो उन्होंने नहीं जारी किए हैं मुतलका हुकाम की जानिब से। तो इसीलिए उन्होंने एज अ प्रोटेस्ट भी मेरे ख्याल में ये जो सूबे असम्बली की नशिस्त है उसको उसमें इंटरेस्ट ज़ाहिर नहीं किया है, और वो कौमी असम्बली की जो नशिस्त है इतलात ये हैं कि वो उस पर ही हल्फ उठाएंगे, क्योंकि खुशदार से कौमी असम्बली और सूबे असम्बली की दोनों जो नशिस्तें थी उन पर वो कामयाब हुए थे। इसी तरह बहुत शुक्रिया अब्दुल गनी काकड़, आप बराह रास्त हमारे साथ मौजूद थे और तमाम तर तफसीलात से आगाह किया। खैबर पख्तूनख्वा असम्बली के 116 नौ मुंतखब अरकान ने हलफ उठा लिया। कई नए चेहरे पार्लिमानी सियासत का हिस्सा बने। हलफ बर्दारी सेशन में सूबाई असम्बली मछली मंडी बनी रही। पेशावर से अदनान शाहिद की रिपोर्ट देखिए। खैबर पख्तूनख्वा असम्बली का इफ्तिताई इजलास आज सुबह 11 बजे तलब किया गया था, जो तकरीबन 12:45 बजे शुरू हुआ। स्पीकर खैबर पख्तूनख्वा असम्बली मुश्ताक गनी की सरबराही में होने वाले इजलास में पहले मरहूमीन और शुहदा के दुआए मगफरत करवाई गई, जिसके बाद मुश्ताक गनी ने 116 नौ मुंतखब अरकान से हल्फ लिया। दिल से हल्फ उठाता हूँ कि मैं खुलूस नियत से पाकिस्तान का हामी और वफादार रहूंगा कि बहसियत रुकन सूबाई असम्बली खैबर पख्तूनख्वा मैं अपने फराइज़ व करहाए मंसूबी ईमानदारी, अपनी इंतहाई सलाहियत और वफादारी के साथ तकरीब हल बर्दारी के बाद स्पीकर मुश्ताक गनी ने कहा, कल सुबह 10 बजे स्पीकर और डिप्टी स्पीकर के इंतखाब के लिए पोलिंग होगी। आपको मुतले किया जाता है कि स्पीकर और डिप्टी स्पीकर के ओहदे के इंतखाब के लिए मौका 29 फरवरी बरोज़ जुमेरात मुकर्रर की गई है। लिहाजा पोलिंग 29 फरवरी यानी कल सुबह 10 बजे असम्बली हाल में शुरू होगी। इस दौरान असम्बली में मौजूद सुन्नी इत्तेहाद के कारकुनान ने शदीद नारेबाजी भी की, जबकि इस मौके पर नामजद वजीर आला अली अमीन गंडापुर भी असम्बली में मौजूद थे। इंतजामिया ने असम्बली इजलास में शिरकत के लिए 1000 से ज्यादा पासेस इशू कर रखे हैं और असम्बली में लोगों की गुंजाइश इससे कम है, जिसके बायस इजलास से कबल ही असम्बली में शदीद बदनज़मी देखने में आई। कैमरा टीम और साथी रिपोर्टर के साथ अदनान शाहिद, सच न्यूज़, पेशावर। पंजाब में इब्तदाई तौर पर काबीना 16 अरकान पर मुश्तमिल होगी। दूसरे मरहले में मजीद 6 वज़रा को शामिल किया जाएगा। मजीद जानते हैं इस हवाले से राना कामरान से। जी कामरान, बताइएगा। जी बिल्कुल, पंजाब में सूबाई काबीना के लिए पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने अपनी मुशावरत मुकम्मल कर ली है। पहले मरहले में 16 अरकान जिनको वजारतों के कलमदान सौंपे जाने का इरादा किया गया है। अगर हम उसमें परवेज़ रशीद और मरियम औरंगज़ेब को बड़ी अहम वजारतें देने के इम्कान हैं। ज़राए का ये कहना है कि मुस्लिम लीग नून ने फैसला किया है कि पंजाब में नौजवानों और ख़वातीन की जो बड़ी तादाद है उसको काबीना का हिस्सा बनाया जाए। जो नाम सामने आया 16, उनमें से अगर हम बात करें तो मोहम्मद अहमद खान मज़ारी, उसके अलावा मोहम्मद अहमद खान लुगारी, हाजा इमरान ज़ीद, हाजा साद रफ़ीक, मरियम औरंगज़ेब, उज़मा बुहारी। उसके अलावा ये भी फैसला किया गया जनूबी पंजाब से तकरीबन 8 अफराद जो हैं वो काबीना का हिस्सा होंगे। ये ज़राए का ये भी कहना है कि हाजा इमरान ज़ीद को सूबाई जो वज़ीर सेहत हेल्थ और हाजा साद रफ़ीक को भी। और अब आपको बराह रास्त चलते हैं। नामजद वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ इस वक्त पार्लिमानी पार्टी इजलास से खिताब कर रहे हैं। अपने बलबूते पर, मगर उन्होंने अपनी ख्वाहिश और खुशी और सवाबदीद की बना पर उन्होंने कायद नवाज शरीफ पर एतमाद करते हुए मुस्लिम लीग नून को ज्वाइन किया है। मेरे साथ उन सब के लिए आप भरपूर तालियां आप लगाएं। इसमें मैं जनाब मोहम्मद इदरीस साहब कोहिस्तान से जीत के आए हैं, हाथ खड़ा करें। और
بالکل غیر مشروط طور پر تشریف لائے اور ان کا جی میں نواز شریف پر اعتماد کا اظہار کرتا ہوں. کیپٹل ٹیریٹری سے راجہ خرم شہزاد صاحب انہوں نے مسلم لیگ نون کو جوائن کیا ہے. آپ کا بہت بہت شکریہ. اور اگلے جو کینڈیڈیٹ ہیں وہ تھے تو ہمارے ہی ہیں، ہمارے ہی، آئندہ بھی ہمارے ہی رہیں گے، لیکن نام معلوم وجوہات پر وہ آزاد لڑے اور اللہ تعالیٰ نے ان کو بڑی کامیابی دی، اور وہ ہیں ہمارے بہت نوجوان بیرسٹر عقیل ملک صاحب. ادھر آئے نا. اگلے ہمارے جنہوں نے آزاد الیکشن لڑا، یہ ویسے بھی ماضی میں بھی کئی مرتبہ آزاد پنچ ہی رہے. یہ اپنے بل بوتے پر ہمیشہ الیکشن لڑے اور جیت کر آتے رہے، اور ہیں بھی آزاد منچ، آزاد پنچی بھی، اور دل کے بھی آزاد ہیں. وہ ہیں جناب رشید اکبر خان نعمانی صاحب. انہوں نے جناب الیکشن آزاد جیتا ہے، اور یہ انہوں نے غیر مشروط مسلم لیگ نون کو جوائن کیا ہے. ہم سب ان کے بہت شکر گزار ہیں. اگلے کینڈیڈیٹ جو آزاد جیتے وہ ہیں ہمارے لاہور کے جناب وسیم قادر صاحب، اور انہوں نے مسلم لیگ نون کو جوائن کیا ہے، اور ان کا ہم سب شکریہ ادا کرتے ہیں. اگلے جو آزاد جیت کے آئے ہیں رازا حیات حراج صاحب، عاطف مزاری مرحوم شہید کے سن ان لا جو ہیں وہ MP بنے ہیں، اور ان کے جو بڑے بھائی سردار شمشیر علی مزاری صاحب وہ جیت کے آئے ہیں، اور انہوں نے غیر مشروط ہمیں جوائن کیا ہے. اگلے ہمارے جو آزاد امیدوار جو جیت کے آئے ہیں جنہوں نے ہمیں جوائن کیا ہے، وہ ان کا تعلق بلوچستان سے ہے، اور وہ ڈیرہ بگٹی سے میاں خان مدرانی صاحب جناب قائد یہ ہیں. وہ ہمارے آزاد منتخب نمائندے جن کی جیت کے ساتھ آج ہماری جو عددی قوت ہے وہ 104 نیشنل اسمبلی کے ممبران ہیں. جناب قائد میں یہ تعارف بڑا ضروری تھا، اور اس لیے ضروری تھا کہ یہ پتہ رہے کہ کنہوں نے اس پارٹی کو آپ کی قیادت پر اعتماد کیا ہے، اور بلا غیر مشروط ہمیں ان کی مہربانی کو یاد رکھنا چاہیے، اور انشاءاللہ آپ ہمیشہ یاد رکھتے ہیں اور یاد رکھیں گے انشاءاللہ. میں جناب قائد یہ عرض کرنا چاہتا ہوں، جن حالات میں یہ الیکشن میں ہم نے حصہ لیا، ذرا اس سے پہلے میں 2-3 منٹ کی میں ایک ماضی قریب کی ایک دکھ بھری داستان سنانا چاہتا ہوں کہ یہ وہ وقت ہے 2017 کا یہ موقع ہے جب آپ نے پاکستان میں شبانہ روز محنت سے اور اپنی ولولہ انگیز قیادت سے اور ہمت سے آپ نے بجلی کے اندھیرے تقریباً ختم ہو چکے تھے. یعنی ایفیکٹیولی تو 2018 مئی میں جون میں اپریل میں مکمل طور پر 20 گھنٹے کا جو لوڈ شیڈنگ ختم ہو چکی تھی، لیکن 2017 میں آپ نے پوری قوم کو بتا دیا تھا کہ 20 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ اب ختم ہونے والی ہے. اس میں جس طرح سی پیک کے منصوبے آپ لے کے آئے وہ پوری قوم اس تاریخ کی گواہ ہے. کس طرح یہاں پر دھرنے تھے، اور دھرنوں کی وجہ سے پریزیڈنٹ شی جن پنگ کا دورہ مؤخر ہوا اور پوری قوم میں ایک مایوسی پھیل گئی، لیکن آپ نے وہ مایوسی کو روکا، تھاما، پھیلنے نہیں دیا. اللہ کا آپ نے توکل کیا، اور پھر اپریل میں وہ دوبارہ تشریف لائے 2015 میں، اور پھر 15 میں وہ تشریف لائے اور معاہدے ہوئے انہی بلڈنگوں میں، ساتھ ہی بلڈنگوں میں، اور پھر کس طرح دن رات اس کے اوپر کام ہوا، اور ساتھ ساتھ آپ نے 5000 مزید میگا واٹ اپنے پاکستان کے وسائل سے آپ نے 5000 میگا واٹ بجلی اور قوم کو مہیا کی. اور اس طرح
20 घंटे की लोड शेडिंग ख़त्म हो गई। आप यकीन करें कि अगर आपका यही एक कारनामा अगर होता तो क़यामत तक कौम इस बात को याद रखती कि आपने बिजली की लोड शेडिंग ख़त्म की, मगर बात यहीं ख़त्म नहीं होती। आपने पाकिस्तान के चारों सूबों को आपने मोटरवेज के ज़रिए उनको कनेक्ट किया। मोटरवेज के बानी आप हैं, कोई और मोटरवेज का बानी नहीं है बिल्कुल। और जो लोग उस वक़्त तुंदो तेज तनकीद करते थे, जहर भरी आवाज़ से तनकीद करते थे, ये मोटरवेज नवाज शरीफ ने बना दी। मैं आज बिला खौफ तरदीद कह सकता हूँ कि मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब, वो लोग आज जो मोटरवेज से सफ़र करते हैं, बाखुदा वो आपकी दराजी उम्र की और आपकी सेहत के लिए दुआ करते हैं आपकी। और इसी तरीके से उसके बाद आपने लाहौर हकीम मुल्तान मोटरवे बनाई, फिर आपने अपना सखर मुल्तान सखर मोटरवे बनवाई। आज वो एक नमूना है एक मेहनत का, रियाजत का और आला तरीन मेयार का और शफाफियत का। इसी तरीके से आपने जो शुमाली जो पाकिस्तान के शुमाल उस तरफ मोटरवेज का जाल फैलाया। आज जो लोग जाते हैं डेरा इस्माइल खान इस्लामाबाद से, वो माजी में धक्के खाते जाते थे, आज लोग मुल्तान जो हैं 2.5 घंटे में लोग मुल्तान पहुंचते हैं। आपने इसी तरीके से जो खानेवाल लोधरा आपने मोटरवे बनाई। तो ये मैं चंद बातों का जिक्र कर रहा हूँ। इसी तरीके से जनाब मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब, मैं आपको अर्ज़ करता हूँ कि कराची के लोग आज भी आपको झोलियाँ उठा के दवाएं देते हैं कि आपने कराची का अमन वापस किया और कराची की मछलियाँ आपने मुकर्रर किया। और ये कोई आपकी मामूली ये कोई कामयाबी नहीं है। कराची का कारोबार दोबारा जो तबाह हो गया था, लोग दुबई चले गए थे और वो वापस आए कराची, उन्होंने सुख का सांस लिया और वो आज आपको दुआएं देते हैं। वह आप कराची चले जाएं, आपको खुद अंदाज़ा होगा। ये मैं आपकी कोई लफाजी या कोई मैं एक तकरीर नहीं कर रहा, मैं वो हकायक बयान कर रहा हूँ। और फिर उसके बाद आपने जब एक हद तक देखा आपने कि दहशतगर्दी जो है वो बढ़ रही है और कोई मुज़ाकरात किसी हवाले से अब वो सूदमंद नहीं है, तो आपने फिर अल्लाह का नाम लिया और दहशतगर्दी के हवाले से अफवाज पाक